السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم اس ویڈیو میں لائے ہیں آپ حضرات کے لیے کھانسی کے مجرب وظائف۔ اگر کسی کو کھانسی ہو گئی ہو تو یہ آیت 21 مرتبہ سیاہ نمک پر دم کر کے چٹایا جائے۔ وَشَدَدْنَا مُلْكَهُ وَآتَيْنَاهُ الْحِكْمَةَ وَفَصْلَ الْخِطَابِ۔ 41 مرتبہ سورہ اخلاص پانی پر دم کر کے پلانا بہت مفید ہے۔ 41 بار یہ آیت پانی پر پڑھ کر پلانے سے انشاءاللہ کھانسی میں کمی ہو جائے گی۔ سلام قولا من رب الرحیم۔ اگر کسی کو کالی کھانسی ہو گئی ہو تو 7 دن تک 41 مرتبہ سورہ علم نشر پانی پر دم کر کے پلایا جائے اور اسی صورت کو لکھ کر گلے میں لٹکایا جائے تو انشاءاللہ شفا ہوگی، مجرب ہے۔ سورہ غاشیہ 3 بار پانی پر دم کر کے پلانا اور اسی کو لکھ کر گلے میں پہنانے سے کالی کھانسی ختم ہو جائے گی، بہت مفید ہے۔ عمل کر کے دیکھیں، انشاءاللہ بہت نفع ہوگا۔